Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa amma ba'd. Muhtaram nazreen ikram, aasan dars Quran ke andar aaj 17ve paare ka dusra ruku hai jiske andar 19 ayatein hain. Ayat number 11 se ayat number 29 tak. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimah wa ansha'na ba'daha qauman akharin. اور ہم نے بہت سی بستیوں کو ہلاک و برباد کر دیا جن کے رہنے والے ظلم کرنے والے تھے اور ان کے بعد ہم نے دوسرے لوگوں کو پیدا کیا فلما احسوا باسنا اذا هم منها يركضون تو جب ان لوگوں کو ہمارے عذاب کا احساس ہوا تو فوراً ان بستیوں سے بھاگنے لگے لا تركضوا وارجعوا الى ما اترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسالون بھاگنے والوں سے کہا گیا مت بھاگو اور جن نعمتوں میں تم عیش و آرام کرتے تھے ان کی اور اپنے گھروں کی طرف لوٹ جاؤ شاید تم سے اس بارے میں کچھ پوچھا جائے قالوا یا ویلنا انا کنا ظالمین وہ کہنے لگے ہائے ہماری بربادی بے شک ہم لوگ ہی ظلم کرنے والے تھے فلما زالت تلک دعواہم حتی جعلناہم حصیدا خامدین ظلم کرنے والے لوگ یہی کہتے رہے یہاں تک کہ ہم نے ان کو کٹی ہوئی کھیتی اور بجھی ہوئی آگ بنا کر رکھ دیا وما خلقنا السماء والارض وما بینہما لاعبین اور ہم نے آسمان و زمین اور ان کے درمیان کی چیزوں کو کھیل تماشے کے لیے پیدا نہیں کیا ہے لو اردنا ان اتخذ لہوا لاتخذناہ من لدنا ان کنا فاعلین اگر ہم دل بہلانے کے لیے بیوی اور بچے بنانا چاہتے تو ہم اپنے پاس سے ہی بنا لیتے اگر ہم کو یہ کرنا ہوتا بل نقذف بالحق کر الباطل فیدمغہ فیدا ہوا الزاہق ولکم الویل مما تصفون بلکہ ہم تو حق کو باطل پر دے مارتے ہیں تو حق باطل کا سر پھوڑ دیتا ہے اور باطل ہار کر بھاگ جاتا ہے اور تمہارے لیے ان باتوں کی وجہ سے ہلاکت و بربادی ہے جو تم بیان کرتے ہو وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَن عِندَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ اور آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب اسی اللہ کا ہے اور جو فرشتے اللہ کے پاس ہیں وہ اللہ کی عبادت سے تکبر گھمنڈ نہیں کرتے اور نہ ہی وہ فرشتے تھکتے ہیں يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ وہ فرشتے رات دن اسی اللہ کی تسبیح کرتے رہتے ہیں اور وہ کبھی بھی سستی نہیں کرتے ام اتخذوا آلہۃ من الارض ہم ینشرون کیا ان کافروں نے زمین میں کچھ ایسے معبود بنا رکھے ہیں جو مردوں کو زندہ کرتے ہیں یا پھر اس کا ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے کیا ان کے بنائے ہوئے معبودوں میں وہ طاقت ہے کہ وہ کسی بھی بے جان چیز میں جان ڈال دیں اگر وہ ایسا نہیں کر سکتے تو پھر وہ معبود کیسے بن سکتے ہیں ام اتخذوا آلہۃ من الارض ہم ینشرون کیا ان کافروں نے زمین میں کچھ ایسے معبود بنا رکھے ہیں جو مردوں کو زندہ کرتے ہیں لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا فسبحان اللہ رب العرش عما یصفون اگر آسمان و زمین میں اللہ کے سوا کئی اور معبود ہوتے تو آسمان و زمین کا نظام درہم برہم ہو جاتا یعنی ٹوٹ جاتا تو عرش والا اللہ سب عیبوں سے پاک ہے جو یہ لوگ بیان کرتے ہیں لا یسأل عما یفعل وهم یسألون اللہ سے کسی کام کے بارے میں پوچھا نہیں جا سکتا مگر لوگوں سے ان کے کام کے بارے میں ضرور پوچھا جائے گا ام اتخذوا من دونہ آلہ قل ہاتوا برہانکم ھذا ذکر من معی وذکر من قبلی بل اکثرہم لا یعلمون الحق فہم معرضون کیا لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر کئی معبود بنا لیے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے لاؤ اپنی دلیل یہ قرآن بھی موجود ہے جس میں میرے ساتھ والوں کے لیے نصیحت ہے اور وہ کتابیں بھی موجود ہیں جن میں مجھ سے پہلے لوگوں کے لیے نصیحت تھی سب میں صرف ایک ہی اللہ کے بارے میں ہے لیکن ان میں سے اکثر لوگ حق کو جانتے ہی نہیں ہیں اس لیے اس سے منہ موڑے ہوئے ہیں وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون اور ہم نے آپ سے پہلے جو بھی رسول بھیجا اس کی طرف یہی وہی نازل کی کہ میرے سوا کوئی حقیقی اور سچا معبود نہیں ہے اس لیے تم سب میری ہی عبادت کرو وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون اور مشرکین کہتے ہیں کہ رحمان کی اولاد ہے وہ اللہ اس عیب سے پاک ہے بلکہ فرشتے تو اللہ کے معزز یعنی نیک بندے ہیں لا يسبقونه بالقول وهم بامره يعملون وہ فرشتے اللہ سے آگے بڑھ کر کوئی بات نہیں کرتے اور وہ بس اسی اللہ کے حکم پر عمل کرتے ہیں يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يشفعون الا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون وہی اللہ ان سب کی اگلی پچھلی باتوں کو خوب اچھی طرح جانتا ہے اور وہ فرشتے صرف اسی کی سفارش کریں گے جس کے لیے اللہ سفارش کو پسند کرے گا اور وہ فرشتے اللہ کے ڈر سے کانپتے رہتے ہیں ومن يقل منهم اني اله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين اگر ان فرشتوں میں سے جو کوئی کہے گا کہ اللہ کے علاوہ میں ہی معبود ہوں تو اسے ہم اس کا بدلہ جہنم دیں گے ہم ظلم کرنے والوں یعنی کفر و شرک کرنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں ناظرین اکرام آسان درس قرآن کے اندر 17ویں پارے کا دوسرا رکوع ہے جس کے اندر 19 آیتیں ہیں
سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 میں آیت نمبر 11 سے آیت نمبر 29 تک۔ آیت نمبر 11 پر غور کیجئے، بہت سی ظلم کرنے والی بستیوں کو اللہ تعالیٰ نے ہلاک و برباد کر دیا ہے۔ کیوں؟ کانت ظالمہ، کیونکہ وہ ظلم کرتی تھی، توحید پر نہیں تھی، شرک کرنے والی تھی، لوگوں پر ظلم کرتی تھی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہلاک و برباد کر دیا۔ پھر اسی طریقے سے ان لوگوں نے خود کہا، آیت نمبر 14 پر غور کیجئے، قالوا یا ویلنا انا کنا ظالمین، ہائے ہماری بربادی، ہم تو خود ہی ظلم کرنے والے تھے، توحید پر نہیں تھے، ہم لوگ شرک کرنے والے تھے، اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانے والے تھے، اللہ کے بندوں پر ظلم کرنے والے تھے، اس لیے ہم لوگ ہلاک و برباد ہو گئے۔ آیت نمبر 16 پر غور کیجئے، اللہ نے آسمان و زمین کے بارے میں کہا کہ یوں ہی کھلونے کے لیے یا بیکار کے طور پر نہیں پیدا کیا ہے۔ وما خلقنا السماء والارض وما بینهما لاعبین، آسمان و زمین اور اس کے درمیان کی چیزوں کو ہم نے کھلونا نہیں بنایا ہے، کھیلنے کے لیے نہیں بنایا، بلکہ مقصد کے لیے بنایا ہے۔ دنیا میں سب چیز مقصد کے لیے بنی ہے، اور ہم اور آپ اللہ کی عبادت کے لیے بنے ہیں، ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ آیت نمبر 18 پر غور کیجئے، باطل جب بھی سر اٹھاتا ہے حق اس کا سر پھوڑ دیتا ہے، اور باطل کو مٹنا ہی مٹنا ہے۔ باطل جو ہے، غلط چیز جو ہے، وہ ہر زمانے میں روپ بدل کے آتی ہے، لیکن حق جو ہے اسلام پہلے انسان سے ہے اور آخری انسان تک رہے گا، وہ ہے اسلام، اور باطل اپنا روپ بدلتے رہتا ہے، آتے رہتا ہے۔ بلنقذب بالحق کر الباطل فیدبغہ فیضہ ہو وظاہق، ہم تو حق کو باطل پر دے مارتے ہیں تو حق باطل کا سر پھوڑ دیتا ہے اور باطل ہار کر بھاگ جاتا ہے۔ ایسی آیت ایک دو جگہ پہ اور ہے، سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، بے شک باطل کو تو مٹنا ہی تھا۔ سورہ سبا سورہ نمبر 34 آیت نمبر 49، قُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَمَا يُبْدِئُ الْبَاطِلُ وَمَا يُعِيدُ، حق آ چکا، باطل نہ پہلے کچھ کر سکا تھا اور نہ کبھی بھی کچھ کر سکے گا، ہو ہی نہیں سکتا، حق کے سامنے وہ ٹک ہی نہیں سکتا ہے۔ آیت نمبر 19-20 پر غور کیجئے، فرشتے کی خصوصیات کے بارے میں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں اور اللہ کی عبادت کرنے میں تکبر اور گھمنڈ نہیں کرتے، ولا یستحسرون، اور نہیں وہ تھکتے ہیں، اللہ کی عبادت سے تھکتے نہیں ہیں۔ یسبحون اللیل والنہار لا یفترون، دن رات اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں اور سستی بھی نہیں کرتے۔ آپ غور کیجئے، لیکن ہم اور آپ کتنے سست ہو گئے۔ آیت نمبر 22 پر غور کیجئے کہ آسمان و زمین میں اگر کئی اللہ ہوتے تو آسمان و زمین کا نظام بالکل بگڑ جاتا۔ آسمان کا اللہ ہے، زمین کا اللہ ہے، اور آسمان و زمین میں صرف اللہ کی بادشاہت چلتی ہے۔ لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا فسبحان اللہ رب العرش عما یصفون، کہ آسمان و زمین میں اگر بہت سارے اللہ ہوتے تو آسمان و زمین کا نظام بگڑ جاتا، اللہ کی ذات پاک ہے جو عرش والا ہے، اس چیز سے جو اللہ کی صفت یہ لوگ بیان کر رہے ہیں۔ آیت نمبر 26 سے 29 کے درمیان غور کیجئے، فرشتوں کے بارے میں ہیں، بل عباد مکرمون، فرشتے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے معزز اور نیک بندے ہیں، فرشتے اللہ کی بیٹیاں نہیں ہیں، نعوذ باللہ، جیسا کہ کچھ عرب والے کہتے تھے، وہ اللہ تعالیٰ سے آگے نہیں بڑھ سکتے، وہ تو عمل کرتے ہیں۔ پھر اسی طریقے سے وہ سفارش نہیں کر سکتے، ولا یشفعون، سفارش نہیں کر سکتے، الا لمن ارتضى، لیکن اس کے حق میں جس کے حق میں اللہ راضی ہوں گے، اور وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ڈر سے کانپتے رہتے ہیں، وہم من خشیتہ مشفقون، یہ فرشتوں کی صفت ہے۔ اور اگر کسی بھی فرشتے نے یہ کہا کہ وہ اللہ ہے، نعوذ باللہ، تو اللہ نے کہا ہم جہنم میں داخل کر دیں گے، کیونکہ یہ ظالموں کی، انکار کرنے والوں کی، شرک کرنے والوں کی سزا یہی ہے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے پڑھانے، سمجھنے سمجھانے، قرآن کریم پر عمل کرنے اور قرآن کے پیغام کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کی توفیق دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔